सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल का फैसला कलअदम करार देने के फौरी बाद हुकूमती हलकों मुख्तलिफ जमातों की जानिब से संगीन खदशात का इजहार किया गया। यहाँ तक कि ऐवान बाला में इस फैसले के बारे में एक करारदाद पेश की गई जो अक्सरियत से मंजूर भी कर ली गई। हुकूमत की जानिब से फैसले के फौरी बाद से लेकर कल तक इस फैसले के खिलाफ अपील करने का कहा गया, लेकिन बाद में चुप साध ली गई। ऐसा तासुर मिला जैसे मामले को रफा दफा करने पर काम हो रहा है, लेकिन गुज़श्ता रोज़ आज यके बाद दीगरे मुख्तलिफ दरखास्तें, तकरीबन 5 दरखास्तें ऐसी हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर कर दी गई हैं, जिससे लगता है कि माजी करीब में इख्तियार की गई खामोशी इसी तूफान का पेश खैमा थी और इस तूफान को बपा करने के लिए मुकम्मल होमवर्क किया गया हो। सबसे पहली दरखास्त सिंध की निगरां हुकूमत की जानिब से दायर की गई है। सिंध हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में बजरिया एडवोकेट खास दायर की है, जिसमें फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला कलअदम करार देने पर अपील पर फैसले तक सुप्रीम कोर्ट का हुक्म मुअत्तल करने की इस्तदा की गई है। सिंध हुकूमत की जानिब से दायर दरखास्त में यह कहा गया है कि फौजी तंसीबात पर हमलों के मुल्जिमान का ट्रायल फौजी अदालतों में ही होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने कानून और हकायक का दुरुस्त जायजा नहीं लिया। सिंध हुकूमत ने दरखास्त में आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम दफात बहाल करना की है। सिंध हुकूमत की जानिब से दरखास्त दायर किए जाने के बाद इस केस में नई दरखास्तों का तांता बन गया है। एक के बाद एक दरखास्तें दायर की जाने लगी हैं। दूसरी दरखास्त वजारत दिफा की जानिब से दायर की गई है, जिसके बाद वफाकी हुकूमत ने भी फैसले को चैलेंज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट में वफाकी हुकूमत ने सेक्रेटरी कानून जबकि वजारत दिफा ने सेक्रेटरी दिफा के तवस्सुत से अपीलें दायर की हैं। दरखास्तों तंसीबात पर हमलों के मुल्जिमान का ट्रायल फौजी अदालतों में न करने का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। इंट्रा कोर्ट अपीलों में मौक़िफ़ अपनाया गया कि सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरखास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिल समाअत थी और आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचेगा। दरखास्तों में वजारत दिफा ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम करार दी गई दफात बहाल करने के साथ साथ आर्मी एक्ट की कलअदम करार दिए गए सेक्शन 59(4) भी बहाल करने की इस्तदा की है। दरखास्तों में अपीलों पर हतमी फैसले तक फौजी अदालतों में ट्रायल रोकने के खिलाफ हुक्म इम्तना की भी इस्तदा की गई है। अदालत की गई है कि इन दरखास्तों को मंजूर करते हुए 23 अक्टूबर को सुनाए गए फैसले को कलअदम करार दिया जाए और साबिका दरखास्तों को मुस्तरद कर दिया जाए। इसके अलावा बलूचिस्तान और केपी की हुकूमतों ने भी फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला चैलेंज कर दिया है। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि आर्मी तंसीबात पर हमलों के मुल्जिमान का ट्रायल फौजी अदालतों में न करने का फैसला कलअदम करार दिया जाए। ये तमाम दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के उस फैसले के खिलाफ दायर की गई हैं जिसमें आर्मी एक्ट के सेक्शन 2D उसकी 2 ज़ेली शकें और 1-2 कलअदम करार दी गई थी और फैसले में कहा गया था कि आर्मी एक्ट के सेक्शन 59 क्लॉज 4 भी कलअदम करार दी जाए। सुप्रीम कोर्ट के 4-1 के अक्सरियती फैसले में कहा गया था कि फौजी तहवील में मौजूद तमाम 103 अफराद का ट्रायल फौजी अदालतों में नहीं होगा। फैसला 4-1 की अक्सरियत से सुनाया गया था और जस्टिस याह्या अफरीदी ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया था। ये वही फैसला था जिसके फौरी बाद पहले निगरां वज़ीर इत्तलात ने इसे चैलेंज करने के लिए मुशावरत से मुताल्लिक बताया था और बाद में निगरां वज़ीर आज़म ने एक इंटरव्यू में इस बात की तस्दीक की थी कि वफाकी हुकूमत इस फैसले को चैलेंज करने का इरादा रखती है। सानिया 9 मई में मुलव्वस तमाम अफराद का ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है। इस साने की वजह से पीटीआई इस कदर टूट फूट का शिकार है कि अब महसूस होता है कि शायद बल्ले का निशान तो बैलेट पेपर पर मौजूद हो, लेकिन बैटिंग करने के लिए कोई खिलाड़ी मैदान में मौजूद नहीं होगा। इस साने की संगीनी की वजह से तमाम जमातें पीटीआई को रेस्क्यू करने को तैयार नहीं है। मुस्लिम लीग नून के खुर्रम दस्तगीर भी यही समझते हैं कि आज पीटीआई की जानिब से लेवल प्लेइंग फील्ड का नारा इस वजह से बेबुनियाद महसूस होता है कि 9 मई को उन्होंने खुद इस लेवल प्लेइंग फील्ड को आग लगाई। आज पीटीआई अलग थलग हो चुकी है, जिसकी वाज़ेह मिसाल 9 मई है। 9 मई का वाक़या भी अचानक से रूनुमा नहीं हुआ। इसके पीछे भी चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जल्दबाजी और बेसब्री थी, क्योंकि एक वक्त पर जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत हटा दी गई थी तो खुद मुस्लिम लीग नून हुकूमत तहलील करके नए इलेक्शंस की तरफ जाना चाह रही थी, लेकिन चेयरमैन साहब की जानिब से लॉन्ग मार्च के ऐलान वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हालात का धारा यकसर तब्दील करके रख दिया। हुकूमत ख़त्म करने का ऐलान होने वाला ही था। इस बात का एतराफ़ तो मुख्तलिफ हल्कों की जानिब से किया जाता रहा, लेकिन जिसने हुकूमत ख़त्म करके इलेक्शंस में जाने का फैसला किया और बाद में चेयरमैन तहरीक इंसाफ की धमकी की वजह से सारा प्लान चेंज किया, वो आज खुद भी इस बात का एतराफ़ कर रहा है। बड़ी मुश्किल में इन्होंने अपनी गवर्नमेंट चलाई है। कतन नियत नहीं थी कि हम उसी गवर्नमेंट को के बाद हम भी पावर में आए। मेरा कत शवाद साहब जानते हैं, मेरे सारे साथी जानते हैं, पूरी पार्टी जानती है कि मैं चाहता था कि हम सीधा इलेक्शन की तरफ जाएं। पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाना भी बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी थी और उसके बाद फिर धमकियां और अल्टीमेटम जब मिलने शुरू हो जाए तो फिर हम तो अल्टीमेटम के आगे तो खड़े होने वाले लोग हैं, हम बैठने वाले लोग नहीं है। कड़वे फैसले भी करने पड़े।
میاں صاحب اپنا ڈیسیژن بتا رہے ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت کے ڈیسیژن کو چینج کیا گیا اور حکومت لے لی گئی. تاہم کچھ بھی ہو اس وقت لیگی قائد میاں نواز شریف ڈرائیونگ سیٹ پہ دکھائی دیتے ہیں اور شاید یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو اس وقت 16 ماہ کی حکومت کی اتحادی تھی اس کے تحفظات آئے روز بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور آج بلاول بھٹو اسے سلیکٹر راج نامنظور کے نعرے سے تعبیر کر رہے ہیں. بلاول صاحب نے آج کیا کہا ہے ذرا وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کسی کو مسلط کیا جاتا ہے, اگر ایک بار پھر الیکشن نہیں سلیکشن ہوتا ہے تو پھر اس کا نقصان پاکستان کے عوام اٹھائیں گے, اور پاکستان کے عوام نے پہلے بھی سلیکٹڈ راج کو بھگتا ہے اور اب آگے جا کے پاکستان کے عوام سلیکٹڈ راج قبول نہیں کریں گے. جے یو ایف اے کے مرکزی رہنما اور سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کامران مرتضی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم کامران صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کامران صاحب, سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی بینچ کا ڈیسیژن تھا کہ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہو سکتا, اس کو کالعدم قرار دیا گیا تھا, لیکن اب اس فیصلے کے اگینسٹ 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 5 پٹیشنز آ گئی ہیں. وفاقی حکومت کی 2 پٹیشنز, وزارت دفاع اور وفاقی حکومت نے خود اس کو چیلنج کیا ہے, پھر نگراں صوبائی حکومتیں بھی ایک پٹیشن لے کے سپریم کورٹ پہنچ گئی ہیں. سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہیے کامران صاحب؟ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں قطعاً کسی قسم کا کوئی ٹرائل نہیں ہونا چاہیے, اور پہلے بھی جب ٹرائل ہوا تھا اس وقت کانسٹیٹیوشنل کور دیا گیا تھا اس کو. اب کانسٹیٹیوشنل کور کے بغیر جو ہے اس طرح کا ٹرائل سویلینز کا کسی بھی نام پہ کسی کے بھی خلاف غلط ہے. لیکن سینٹ میں بھی اکثریت رائے سے قرارداد منظور کر لی گئی. آپ کو پایا ہے جس دن سینٹ میں قرارداد منظور کی گئی ہے 10 لوگ نہیں بیٹھے تھے, ریگولر ایجنڈا جو ہے وہ سارے کا سارا جو ہے وہ کی باری نہیں آ سکتی, اور یہ سب کچھ ایجنڈے پہ موجود نہیں تھا. اچانک جو ہے جیب سے نکال کے اس کو پیش کیا گیا اور اسی طرح سے منظور کروا لیا گیا جب خالد 10 لوگ بھی نہیں بیٹھے تھے. اور اس کے بعد آج بھی احتجاج ہوا ہے اس پہ, میں خود اس میں شامل تھا. اس دن جمعے کو بھی احتجاج ہوا ہے, تو یہ ڈیلی احتجاج ہو رہا ہے اس میں کہ یہ کیا کر رہے ہیں, کہ ہم جو غیر دستوری کام کر رہے ہیں. کامران صاحب, شہداء کے لواحقین کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی, کہا گیا کہ یہ فیصلہ چیلنج کریں گے. ان کی طرف سے بھی پٹیشن تیار ہوئی, پٹیشن دائر کی گئی. اس کے بعد یہ بھی جسٹیفیکیشن ہے کہ اس طرح سے جو بہت دہشت گرد ہیں یا فوج کے اندر کچھ لوگ سویلینز ہوتے ہیں, تو کیا ان کا بھی ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہوگا اس فیصلے کے بعد؟ دیکھیے, شہداء ہمارے سر آنکھوں پہ, شہداء ہمارے ہیں اور یہاں ہمارے بزرگ تھے. لواحقین بھی جو ہے نا وہ ہمارے لیے سر آنکھوں پہ, مگر یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جو دستور قانون نہ دی ہو اور اس طرح سے اس میں جذباتی نعروں کی بنیاد کے اوپر اس طرح کے مطالبے کیے جائیں. ریگولر سائٹ پہ ان کا ٹرائل ہونا چاہیے. جو لوگ اس کے ذمہ دار ہیں, جن کے خلاف ایویڈنس آ جاتی ہے, ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے, سخت سزائیں ہونی چاہیے. بالکل ان شہداء کی تشفی ہونی چاہیے, مگر اس تشفی کے نام پہ ایسی جگہ ٹرائل جس کے لیے جورسڈکشن نہیں ہے, بالکل غلط بات ہے. اور آپ نے کہا کہ وہ سیولین جو فوج کے اندر موجود ہوتے ہیں, جو ان کے محکمے کے ملازم ہیں, وہ ان کے اگر وہ کوئی جرائم کرتے ہیں وہ ان کا سبجیکٹ بن سکتے ہیں. مگر اس میں بھی فرض کر لیجئے کہ کسی نے قتل کیا, کسی نے کوئی اور ایسی حرکت کی, کسی نے ایکسیڈنٹ کیا ہے, ایون دوران ڈیوٹی کیا, تو وہ اس کو ریگولر سائٹ پہ بھجواتے ہیں. ایون اگر کسی سیکیورٹی پرسنل نے اگر ایسا کیا تب بھی اس کو ریگولر سائٹ پہ بھجواتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ ہر ایک کا ٹرائل جو ہے نا وہ آرمی ایکٹ کے تحت ہو. اس کا سکوپ لمیٹڈ ہوا کرتا ہے, اور اس لمٹ سکوپ کے تحت جو ہے نا یہ کام کیا جانا چاہیے. ویسے بھی ملٹری کورٹس جو ہے نا, ملٹری اور کورٹس یہ 2 الگ الگ کانسیپٹس ہیں. ملٹری اور کورٹس کو الگ الگ ہی رکھنا چاہیے. نظام انصاف آپ کا دستور نے جس کو تسلیم کیا ہے وہی نظام انصاف ہو سکتا ہے. تو کامران صاحب, اس سے تاثر کیا ہے؟ کیا کسی ایک خاص پولیٹیکل پارٹی, کیونکہ سانحہ 9 مئی کے تناظر میں ہے, اس کو پولیٹیکلی کارنرڈ کرنا مقصود ہے, کیونکہ اب تو الیکشنز کا بیگل بھی بچ چکا ہے؟ دیکھیے, 9 مئی کا واقعہ جو ہے پاکستان کے لیے 9/11 کے واقعے کی طرح تھا. وہ واقعہ بالکل غلط تھا, اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا. کسی کو بھی یہ حق نہیں دیا جا سکتا, مگر اس کے ساتھ یہ حق بھی نہیں دیا جا سکتا کہ دستور کے خلاف ان کا ٹرائل کیا جائے. دیکھیں, یہ تو کہا گیا کہ تحریک انصاف کو انتخابات کنٹیسٹ کرنے کی اجازت ہوگی, بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان موجود ہوگا,
لیکن آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو وہ لیول پلینگ فیلڈ ملے گی یا وہ گراؤنڈ ان کے پاس اویلیبل ہوگا جس میں وہ رہ کر اپنا یہ جمہوری رائٹ ایکسرسائز کر سکیں؟ یہ حق کی بات ہے کہ ہر ایک کو لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے، مگر اگر تحریک انصاف کے بارے میں آپ وہ کہتے ہیں تو ہمارے بارے میں کیوں پریشان نہیں ہوتے جن کے لوگ روز قتل کیے جا رہے ہیں، جن کے 100 لوگ ایک ایک دھماکے میں شہید ہو رہے ہیں، 200 لوگ جو ہے وہ اس میں زخمی ہو رہے ہیں، جن کے سیکنڈ ٹیئر کے اوپر جو ہے نا مسلسل جو ہے وہ سیکیورٹی سے متعلق پرابلم آ رہے ہیں، فرسٹ ایئر کو جو ہے روز تھریٹ الرٹ کے کاغذ پکڑائے جا رہے ہیں، ان کے بارے میں کیوں نہیں کہتے؟ کیا ہم اس وقت پرابلم میں ہیں یا تحریک انصاف پرابلم میں؟ تو آپ نے اپنے اس پرابلم کو کسی فورم پر ٹیک اپ کیا ہے سر؟ ہم روز اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں، روز اس کو کنوے کرتے ہیں، روز جو ہم کو یہ کاغذ پکڑانے آتے ہیں جو منسٹر ہم ان کے ساتھ ٹیک اپ کرتے ہیں، یہ ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ یہ ہمارے ساتھ جو ہے نا کہ ہر روز جو ہے نا ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں، ہر روز جو ہے کوئی نہ کوئی مسئلہ ہمارے ساتھ درپیش ہے، تو یہ معاملات جو ہے وہ کسی اور سے جوڑ دیتے ہیں، ممکن ہے کہ ان کا تعلق ہو، کسی اور کا تعلق ہو، مگر صرف ایک پارٹی کو جان کے حوالے سے صرف ایک پارٹی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اس وقت۔ اب یہ سیکیورٹی پرابلم تو ہے اور انتخابات 8 فروری کو نوشتہ دیوار ہے، پتھر پہ لکیر ہے، یہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی کہہ دیا 8 فروری کی تاریخ پتھر پہ لکیر ہے، تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ کے پی کے اندر ایسی سچویشن ہوگی انتخابات میں؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آسانی سے یہ پروسیس ہو سکے؟ میں کسی سے بات کر رہا تھا اس وقت، میں ڈاٹا لے رہا تھا کیونکہ ہم اپنی لسٹیں فائنل کر رہے ہیں کینڈیڈیٹس کے لیے، تو پھر اس میں جو ہے وہ مجھے بھی شاید کوئی لیگل سائٹ پہ جو ہے نا وہ ان پٹ دینی پڑے،